غزل سناتا ہوں آپ کو جو لکھنؤ کے زمانے کی ہے. غمِ دنیا سے ایسی پائمالی ہوتی جاتی ہے, غمِ دنیا سے ایسی پائمالی ہوتی جاتی ہے, تیری صورت بھی تصویر خیالی ہوتی جاتی ہے. کبھی سر ان کے قدموں پہ, کبھی سر ان کے قدموں پر, کبھی سر ان کے قدموں میں, کبھی ہاتھ ان کے دامن پر. طبیعت ان دنوں کچھ لاوبالی ہوتی جاتی ہے. نگاہیں منتظر تھیں کب کرن پھوٹے سحر جاگے, نگاہیں منتظر تھیں کب کرن پھوٹے سحر جاگے, مگر یہ رات تو کچھ اور کالی ہوتی جاتی ہے. نہ زلفوں کے سائی ہیں نہ زنجیروں کی شیدائی, نہ زلفوں کے فدائی ہیں نہ زنجیروں کی شیدائی, یہ دنیا اب تو دیوانوں سے خالی ہوتی جاتی ہے. میری تشنا لبی میری سراہی میں چھلک آئی, میری تشنا لبی میری سراہی میں چھلک آئی, وہ پیہم بھرتے جاتے ہیں یہ خالی ہوتی جاتی. کن پڑتی ہے جوں جوں شوخیوں کی ان نگاہوں میں, سرور اتنی ہی صورت بھولی بھالی ہوتی جاتی. یہ پرانی غزل ایک یاد آ گئی.